السلام علیکم ناظرین، میں ادھر یہ آج سعودی عرب میں تھا، تو آج میں یہ باہر نکلا ہوں تو میں نے یہ بچھو پکڑا ہے جو کہ چوچا بچھو ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی جو دم ہے وہ بلیک کلر کی ہے، اور یہ ابھی چوچا بچھو ہے، چوچا یعنی بچہ بچھو ہے، اور ابھی یہ بڑا ہو رہا ہے۔ تو یہاں ڈیزرٹ میں کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے تو یہ رات کے وقت سانپ اور بچھو یہاں سے نکلتے ہیں۔ یہ بچھو آپ کے سامنے ہے اور یہ اس کا جو ڈنک ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ بلیک کلر کا اس کا ہور ہے، بڑا اس کا ڈنک ہور ہے، اور یہ بچھو ہے۔ اور یہاں پر پتہ چلا ہے کہ یہ تو چوچا بچھو ہے یعنی چھوٹا بچھو ہے اور یہاں پر کافی بڑے بڑے موٹے موٹے اور کالے کالے بچھو بھی ہیں جن سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے بچھو سے بچا کے رکھے، چوچے بچھو سے بھی اور بڑے موٹے تازے بچھوؤں سے بھی اور عذاب قبر سے بھی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ابھی ہل نہیں رہا، یہ ڈرامہ کر رہا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چوچا بچھو، اور اس کی یہ جو دم ہے یعنی جو ڈنک ہے وہ بلیک کلر کا ہے۔ میرے خیال میں اس کو آکسیجن نہیں مل رہی جس کی وجہ سے یہ ادمویا ہو رہا ہے۔ یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بچھو اسکارپین، یہ چوچا بچھو ہے۔ ناظرین یہ بچھو، اور یہ بھائی صاحب دیکھیں، یہ پکڑو تو صحیح نا، نہیں میں پکڑے گا نہیں، اور تھوڑا ہاتھ لگاؤ، نہیں نہیں اور پکڑو، اور تھوڑا پکڑو، میرا ویڈیو بنا رہا ہے، ویڈیو بناؤں گا نا تمہارا، تم بزدل انسان ہے نا، پاکستانیوں سے زیادہ بہادر کون ہے تم، انڈیا کے ہو؟ یہ دیکھو انسان، ناظرین یہ انڈیا کا بندہ ہے، چھوٹے سے یہ دیکھیں چوچو چوچے بچھو سے یہ کتنا ڈر رہا ہے، یہ انڈین قوم ہے۔ یہ ناظرین آپ دیکھیں یہ باگے آگے آگے ڈر ہے، یہ پاکستان سے مقابلہ کریں گے، یہ دیکھیں ناظرین، یہ بچھو بچھو چوچے بچھو سے ڈرنے والی قوم، اور یہ پاکستانی کا کیا مقابلہ کرے گی۔ یہ ہاتھ تو لگاؤ یار، میرے سے چیلنج کرو، میں اس کو ہاتھ میں پکڑوں گا، میرے سے چیلنج کرو، میں اسے ہاتھ میں پکڑوں گا۔ ناظرین یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو مارنے کا ثواب ہے، اور بات سمجھ بھی آتی ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں اس نے اپنا ڈنک اٹھایا ہوا ہے، کیونکہ بچھو جو ہے وہ انتہائی نقصان دہ چیز ہے۔ اس کی پیدائش کے حوالے سے جو معلومات ہیں اس کے مطابق یہ اپنی ماں کے پیٹ کو پیدائش کے وقت ہی چیر کر باہر آ جاتا ہے، یعنی اپنی ماں کا یہ قاتل ہوتا ہے، اور اس کی فطرت میں شروع سے ہی جو ہے وہ ڈنک مارنا ہوتا ہے، ڈسنا ہوتا ہے۔ تو ناظرین آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا یہ جو پچھلا حصہ ہے یہ بلیک ہے، یعنی یہ ابھی چوچا بچھو ہے، ابھی جوان ہو رہا ہے، اور اس کے جو یہ دم کے اندر ایک دو تین چار پانچ اس کے جو ہے نا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ خانے ہیں، ڈبے ہیں، یعنی جب یہ سات ہو جاتے ہیں ڈبے تو یہ فل جوان ہو جاتا ہے، اور جو ہے یہ پاکستان میں بہت اچھی قیمت میں سیل آؤٹ ہوتا ہے۔ لیکن اس وقت میں سعودی عرب میں ہوں، میں اس کو پال نہیں سکتا، پاکستان لے کر نہیں جا سکتا، لیکن یہ ہے کہ بچھو بہرحال آپ کو میں دکھا رہا ہوں، اور ابھی جو ہے اس کو ہم ماریں گے۔ یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بچھو ہے جو کہ چوچا بچھو ہے۔ تو اپنے کو ناظرین اتنا کوئی وہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ اس کی دو آنکھیں بھی ہیں اوپر سامنے کی طرف، اور اس کی یہ دم پہ ایک دو تین چار پانچ وہ ڈلے سے ہیں ریڈ ریڈ،
اور یہ جو ہے وہ انتہائی خطرناک چیز ہے. اس کی جو ہے وہ جو فل بڑا بچھو ہوتا ہے اس کے جو زہر ہوتا ہے اس سے تو کینسر کے انجیکشنز بنتے ہیں, لیکن یہ بچھو اس طرح کی کوئی بھی موذی جانور جو کہ جان لیوا ہو آپ کو کہیں پہ بھی نظر آئے آپ اسے فوراً اڑا دیں, مار دیں تاکہ یہ کسی اور کا نقصان نہ کرے. لائف میں ناظرین یہ دوسری دفعہ میں نے بچھو دیکھا ہے اور پکڑا ہے, اور یہاں کے جو باسی ہیں جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اس سے بھی بڑے بڑے بچھو موجود ہیں. اسکارپین. اچھا اب ناظرین ہم اس کو ماریں گے, اس کو میں یہاں پہ چھوڑوں گا اور پھر جو ہے اس کی واٹ لگائیں گے. ابھی ناظرین اس کو ہم کھولیں گے اور اس کو جو ہے کھول کے یہ اس کی جو ہے ہم نے اس کو اس کی واٹ لگانی ہے. یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ باہر آ چکا ہے. یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جا رہا ہے. ناظرین ہم نے اس کی واٹ لگا دی. تو ناظرین یہ ویڈیو تھی, امید کرتے ہیں ناظرین آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. چینل ضرور سبسکرائب کیجئے, شیئر کیجئے, کمنٹس کیجئے, لائک کیجئے اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو مل سکے. تھینکس فار واچنگ.